أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا وقال تعالى في شأن عظمة حبيبه الكريم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم وبارك على حبيبك سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا اللہ رب العزت کا کلام پاک میں ارشاد مبارک ہے محمد صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم اللہ رب العزت کے رسول ہیں اور جو خوش نصیب لوگ جو لوگ محمد صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ میں ہیں وہ اللہ کے نافرمانوں پر کفار پر سخت ہیں رحماء بینہم آپس میں ایک دوسرے کے درمیان ایک دوسرے کے لیے رحم دل واقع ہوئے ہیں رحم کرنے والے ہیں تراہم رکعن سجدہ اے مخاطب تو انہیں دیکھتا ہے حالت رکوع میں حالت سجدے میں یبتغون فضلا من اللہ ورضوانا کہ حالت رکوع اور حالت سجدے میں سجدے اور رکوع میں جا جا کر اللہ تبارک و تعالیٰ کا فضل اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی رضا مندی کے طلبگار ہیں اللہ کی رضا مندی اور اللہ کے فضل کی جستجو اللہ کے فضل اور اللہ کی رضا مندی کی تلاش میں اور جستجو اور طلب میں وہ رکوع اور سجدوں میں جا جا کر طالب فضل الہی اور مرضی مولا کے طلبگار بنے رہتے ہیں قرآن کریم کی اس مذکورہ آیت کریمہ کو اللہ رب العزت نے یوں تو حضور نبی کریم حبیب اکرم سیدنا محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کے جمیع صحابہ اکرام تمامی صحابہ اکرام کے بحیثیت مجموعی ان کے اوصاف کو ان کی صفتوں کو مولا تعالی نے اس آیت کریمہ میں بیان فرمایا ہے کہ میرے حبیب رحمت للعالمین نبی کریم رؤوف و رحیم علیہ التحیت و تسلیم کی ذات اور جو آپ کی معیت اور آپ کی صحبت میں اور آپ کی سنگت میں رہنے والے جو خوش نصیب ہیں یعنی صحابہ کرام ان کے یہ اوصاف ہیں یہ صفتیں ان کی ہیں جو اللہ رب العزت نے
اس آیت کریمہ میں بیان فرمائی ہیں. مفسرین کرام فرماتے ہیں کہ جہاں پر یہ آیت کریمہ بحیثیت مجموعی تمامی صحابہ کرام کے اوصاف کو بیان کر رہی ہے، وہیں پر یہ آیت کریمہ اشارتاً ان اوصاف اور ان خصوصیات اور ان خصلتوں ان عادتوں کو اپنے اندر بدرجہ اتم اور امتیازی کیفیت کے ساتھ پائے جانے کے اعتبار سے ان کی اپنی ذات میں وہ اشارتاً خلفاء راشدین حضور نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے اس دنیا سے پردہ فرما جانے، انتقال فرما جانے کے بعد جو نائبین حضور کے نائب بنے، خلیفہ رسول اللہ کے منصب پر فائز ہوئے، خلافت راشدہ کا جو سلسلہ چل پڑا ترتیباً خلیفہ اول حضرت سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ، پھر ان کے بعد خلیفہ دوم حضرت سیدنا عمر فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ، اور پھر ان کے بعد خلیفہ سوم حضرت سیدنا عثمان ابن عفان عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ، اور پھر ان کے بعد خلیفہ چہارم حضرت سیدنا علی ابن ابی طالب علی مرتضی رضی اللہ تعالی عنہ وکرم اللہ وجہ الکریم. یہ چار خلفاء راشدین ترتیباً جو باضابطہ طور پر خلافت راشدہ کا جو مکمل نظم اتفاق امت کے ساتھ میں رہا، ویسے تو خلافت راشدہ کا تتمہ اور کنکلوژن جو ہے وہ حضرت سیدنا حسن مجتبی حسن ابن علی رضی اللہ تعالی عنہما، حضرت امام حسن رضی اللہ تعالی عنہ کی مبارک خلافت کے ساتھ ہوتا ہے. خلافت راشدہ کے اخیر چھ مہینے کی جو مدت باقی رہ گئی تھی، وہ خلافت راشدہ جس کے تعلق سے خود آقا کریم نبی رحمت سیدنا محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے پہلے ہی سے فرما دیا تھا کہ خلافت نبوت کے طریقے پر اعلیٰ منہاج النبوہ، نبوت کے طور طریقے پر جو خلافت چلے گی وہ 30 سال کے عرصے تک چلے گی. وہ 30 سال خلافت راشدہ کے مکمل ہوئے حضرت امام حسن رضی اللہ تعالی عنہ کی 6 مہینے کی خلافت کا عرصہ ملانے کے بعد. بہرکیف یہ خلفاء راشدین جو بالعموم، کیونکہ حضرت امام حسن رضی اللہ تعالی عنہ کی 6 مہینے کی مدت خلافت کی رہی، پھر 6 مہینے خلافت فرمانے کے بعد مسند خلافت راشدہ پر فائز رہنے کے بعد حضرت امام حسن رضی اللہ تعالی عنہ نے خلافت سے دستبرداری اختیار کی اور خلافت کو حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ صحابی رسول کے سپرد فرما دیا، ان کے حوالے کر دیا.
تو بالعموم عام طور پر چار خلفائے راشدین کو بیان کیا جاتا ہے جنہوں نے اپنی دنیاوی زندگی کے اختتام تک، دنیا سے پردہ فرمانے تک، انتقال کر جانے تک، دنیا سے رخصت ہو جانے تک خلافت کے منصب پر فائز رہے، اور تا دم اخیر خلافت راشدہ کی باغ ڈور سنبھالے رہے اور نظام خلافت راشدہ چلاتے رہے۔ وہ یہ چار خلفائے راشدین عموماً جو ہم اور آپ اور عمومی طور پر امت مسلمہ جن کا تذکرہ کرتی ہے، لیکن اس حقیقت سے بھی آشنا رہنا، اس حقیقت سے واقف رہنا بھی ہر مسلمان کے لیے ضروری ہے۔ خلافت راشدہ 30 سال کا عرصہ حضور نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے فرمان کے مطابق کہ 30 سال تک 30 سنہ خلافت راشدہ کا نظم چلے گا، یعنی راشد رشد و ہدایت، رشد و ہدایت سے راشد ہے، رشد و ہدایت یعنی یہ ہم معنی لفظ ہیں، ہدایت یافتہ، رشد و ہدایت یافتہ بولتے۔ خلافت راشدہ یہ جو ہوتی ہے، رشد و ہدایت والی جو خلافت ہے، اعلیٰ منہاج النبوہ، نبوت کے طریقے پر جو جس کا سلسلہ چلتا ہے وہ خلافت راشدہ ہے۔ وہ تو اس حقیقت سے بھی آشنا اور آگاہ رہنا ضروری ہے کہ 30 سال کا عرصہ ہے، تو اس کے اخیر کے 6 مہینے کی خلافت راشدہ کی جو مدت ہے وہ حضرت امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خلافت، مولا کائنات حضرت سیدنا علی مرتضی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پردہ فرما جانے اور آپ کی شہادت کے بعد آپ نے سنبھالی۔ وہ 6 مہینے کی خلافت، تو خلافت راشدہ کی مدت پوری ہوتی ہے۔ تو میں نے جیسے عرض کیا کہ خلفۂ راشدین عمومی طور پر چار خلفۂ راشدین کو، اس کی وجہ ممکن ہے یہ کہ وہ تا دم اخیر اپنی حین حیات تک خلافت راشدہ کے ذمہ داریوں کو نبھاتے رہے، یہاں تک کہ دنیا سے پردہ فرما گئے۔ حضرت سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ خلافت راشدہ کے منصب پر فائز ہوئے، خلیفہ رسول اللہ کے منصب پر، رسول اللہ کے نائب کے منصب پر، باتفاق امت پردہ فرما جانے تک خلافت راشدہ کا منصب سنبھالے رہے۔ وہ پردہ فرمائے تو اپنے بعد حضرت سیدنا عمر فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو انہوں نے نامینیٹ کیا، نامزد کیا۔ حضرت سیدنا عمر فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ خلافت کے منصب پر فائز رہے خلافت راشدہ کے، یہاں تک کہ جب آپ کی شہادت ہوئی تو پھر آپ نے امت محمدیہ علی صاحبی الصلاۃ والتسلیم میں سے، امت میں سے 6 ایسے منتخب صاحب تقوی اور صاحب رائے، صاحب علم و فراست لوگوں کو منتخب کیا، اور پھر فرمایا کہ یہ 6 آپس میں اپنے میں سے، ان 6 میں سے آپس میں سے کسی ایک کو امیر المومنین منتخب کر لے۔ چنانچہ حضرت سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا نام بھی اس میں تھا۔ مولا کائنات حیدر کرار حضرت سیدنا علی مرتضی رضی اللہ تعالیٰ عنہ وکرم اللہ وجہ الکریم کا بھی نام اس میں تھا، اور دیگر بھی تھے۔ چنانچہ باتفاق حضرت سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ بکثرت آراء، زیادہ رائے سے حضرت سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا انتخاب ہوا۔ حضرت عمر فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے انتقال کے بعد
اس پر تمام کا اتفاق بھی ہو گیا. خود مولا کائنات حضرت سیدنا علی مرتضی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بھی آپ کی خلافت کو اور آپ کے امیر المومنین ہونے کو تسلیم کیا, آپ نے بھی بیعت کر لی. پھر حضرت سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت ہوئی تو مولا کائنات حضرت سیدنا علی مرتضی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دست حق پرست پر آپ کے مبارک ہاتھوں پر تمام امت نے بیعت کی اور آپ کو خلیفہ تسلیم کیا, مان لیا امیر المومنین کی حیثیت سے آپ کے مبارک ہاتھوں پر بیعت کی. یہاں تک کہ مولا کائنات سیدنا علی مرتضی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بھی جب شہادت ہوئی تو آپ کے پردہ فرما جانے کے بعد, آپ کی شہادت کے بعد حضرت سیدنا امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ہاتھوں پر امت محمدیہ نے بیعت کی, آپ کو خلیفہ مانا, خلیفہ راشد اور امیر المومنین آپ کو تسلیم کیا. تو یہ سلسلہ رہا خلافت راشدہ کا. تو یہ چار خلفاء راشدین جسے میں نے ذکر کیا انتقال فرما جانے تک مسند خلافت پر جلوہ فرما رہے. پھر حضرت امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ 6 مہینے خلافت کرنے کے بعد میں اپنے نانا جان حضرت سیدنا محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے فرمان کے مطابق جب یہ مدت جو پیریڈ تھا 30 سال کا عرصہ خلافت راشدہ علی منہاج النبوہ نبوت کے طریق نورانی طریقے پر خلافت راشدہ چلے گی, جب یہ مدت پوری ہو گئی تو آپ نے خلافت راشدہ کا جو منصب تھا اس سے آپ دستبردار ہو گئے, وڈرا ہو گئے اور خلافت راشدہ سے دستبردار ہو کر حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سپرد کر دیا اور آپ کے حوالے کر دیا. تو یہ خلفاء راشدین. تو آیت کریمہ جو میں نے تلاوت کی, محمد الرسول اللہ والذین معہ اشداء علی الکفار رحماء بینہم تراہم رکعا سجدا یبتغون فضلا من اللہ ورضوانا سیماہم فی وجوہہم من اثر السجود ذالک مثلہم فی التوراۃ ومثلہم فی الانجیل. آیت کریمہ طویل ہے, آگے بھی اس آیت کریمہ کا تسلسل ہے, لیکن ابتدائے آیت کریمہ کے ابتداء میں جو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے حبیب اکرم سیدنا محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم اور آپ کے مبارک و نورانی صحابہ اکرام کا تذکرہ کیا اور پھر ان کے اوصاف کو بیان کیا ہے. جیسے میں نے عرض کیا کہ بحیثیت مجموعی تمامی صحابہ اکرام کے اندر یہ اوصاف پائے جاتے ہیں, تو صحابہ اکرام کے اندر جو اوصاف پائے جاتے ہیں وہ اوصاف بڑے پسندیدہ اور بڑے محمود, بڑے محبوب اور بڑے قابل تعریف بھی ہیں اور بڑے پسندیدہ ہیں. صحابہ اکرام کی جماعت وہ جماعت ہے جن کا انتخاب اللہ تبارک و تعالیٰ نے ساری انسانیت میں سے, مولا تبارک و تعالیٰ نے جنہیں منتخب فرمایا اپنے حبیب کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی مبارک و نورانی صحبت کے لیے. روایات میں آتا ہے کہ مولا تبارک و تعالیٰ نے تمام بنی آدم کے قلوب کو ملاحظہ فرمایا, ان کے دلوں کو ملاحظہ فرمایا, اور ان دلوں میں سب سے زیادہ تقوی والے جو دل تھے, سب سے زیادہ تقوی والے جو دل تھے اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان دلوں کو اپنے حبیب نبی کریم سیدنا محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی معیت, ان کی سنگت اور صحبت کے لیے منتخب کیا. تو گویا صحابہ اکرام کا انتخاب اللہ تبارک و تعالیٰ نے پہلے ہی سے فرما لیا تھا کہ میرے حبیب کی سنگت اور رفاقت کے لیے یہ انسانیت میں سے یہ مبارک و نورانی جماعت کو منتخب کر لیا گیا ہے. اب ان میں مراتب کے اعتبار سے ایک شان والے صحابہ ہیں, فضیلت میں ایک سے ایک ممتاز ہیں, فضائل میں صحابہ اکرام کے ایک دوسرے سے جدا ہیں. یوں نسبت صحابیت کے اعتبار سے فضیلت صحابیت جہاں پر سبھی کو حاصل ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے جماعت صحابہ کو رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ کا ٹائٹل اور لقب دیا اور یہ اعزاز سے سرفراز فرمایا کہ اللہ ان سے راضی ہو چکا اور وہ اللہ سے راضی ہو چکے.
وَكُلَّ وَعَدَ اللَّهُ الْحُسْنَا کا مجدہ اور وہ سند انہیں دی گئی کہ وہ تمام کے تمام وہ ہیں کہ جن تمام سے اللہ تبارک و تعالی نے جنت کا وعدہ فرما لیا ہے. وہ جماعت صحابہ ان میں سے فضیلت کے اعتبار سے ایک دوسرے سے سوا ہیں. تو وہاں پر تمامی صحابہ اکرام میں سب سے زیادہ فضیلت والی شخصیت بلکہ تمام بشریت میں سوائے انبیاء اور رسول کے تمام انسانوں میں سب سے زیادہ افضل ترین جو ذات اور جو شخصیت ہے وہ سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ہے. خلیفہ اول حضرت سیدنا ابو بکر صدیق افضل البشر بعد الانبیاء بالتحقیق کے لقب سے یاد کیے جاتے ہیں کہ تمام بشریت میں تمام بشر میں سب سے زیادہ افضل ہے. بعد الانبیاء تمام نبیوں کے بعد سب سے زیادہ فضیلت والی کوئی ذات ہے تو حضرت سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ذات. اس کے بعد صحابہ اکرام میں سب سے زیادہ مرتبے میں فضیلت میں جو سب سے زیادہ مقام و مرتبہ اور فضیلت جن کو حاصل ہے اہل سنت و جماعت کا اس بات پر اتفاق ہے کہ خلافت میں جو ترتیب ہے فضائل فضیلت میں بھی وہی ترتیب ہے. جس طرح سے خلافت میں خلیفہ اول حضرت ابوبکر صدیق ہے تو فضیلت میں بھی سب سے اول حضرت ابوبکر صدیق ہے. پھر خلافت راشدہ کا میں دوسرے حضرت سیدنا عمر فاروق اعظم ہے تو فضیلت میں بھی حضرت سیدنا ابوبکر صدیق کے بعد حضرت سیدنا عمر فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ. پھر حضرت سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ خلیفہ ثالث تیسرے خلیفہ ہیں فضیلت میں بھی وہ تیسرے مقام پر. پھر اسی طرح مولا کائنات حضرت سیدنا علی مرتضی رضی اللہ تعالیٰ عنہ چوتھے خلیفہ ہیں تو فضیلت کے حوالے سے بھی اہل سنت و جماعت کا یہ موقف ہے کہ مولا کائنات حضرت سیدنا علی مرتضی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ذات. حضرت سیدنا عمر فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا مبارک وہ نورانی تذکرہ کرنا مقصود تھا. وجہ یہ کہ ذی الحجہ کا مہینہ سال کا آخر مہینہ ہے, یعنی اسلامی سال کا آخر مہینہ ہے. جس طرح سے گریگورین کیلنڈر کے اعتبار سے جو ہم جنوری فبروری جو ہم مہینوں کو ہم کاؤنٹ کر کر چلتے ہیں اس کے اعتبار سے جیسا دسمبر کا مہینہ آتا ہے لاسٹ منتھ آف دا ایئر, تو اسی طرح آخری مہینہ اسلامی سال کا ذی الحجہ کا ہے. تو اس کے آخر ایام میں 26 ذی الحجہ کی تاریخ بھی آتی ہے اور دیگر تاریخیں بھی مروی ہیں, آپ پر قاتلانہ حملہ ہوا حضرت سیدنا عمر فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ. اس کے بعد دو دن تین دن کچھ آپ شدید زخموں سے جاں بر نہ ہو سکے اور جام شہادت آپ نے نوش فرما لیا. تو اس کے بعد میں دو تین دن دو آپ کے اوپر قاتلانہ حملہ ہونے کے بعد میں آپ بقید حیات رہے, پھر اس کے بعد جام شہادت آپ نے نوش فرمایا. تو بعض تواریخ میں محرم کی پہلی تاریخ حضرت سیدنا عمر فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی یوم شہادت کے مناسبت سے کتب تواریخ میں ملتا ہے. بعض کتب تواریخ میں اس سے پہلے کی کچھ تاریخیں ذی الحجہ کے آخری تاریخیں کچھ ملتی ہیں. بہرکیف ہم انہی تاریخوں میں ہیں کہ حضرت سیدنا عمر فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر قاتلانہ حملہ ہوا اور آپ جام شہادت آپ نے نوش فرمایا, آپ شہید ہوئے. آپ کی شہادت کی خبریں تو حضور نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے پہلے ہی سے عطا فرما دی تھی. آپ نے گزشتہ بھی سماعت فرمایا, کتب احادیث میں معتبر سند کے ساتھ یہ احادیث مروی ہیں. حضور نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم احد پہاڑ پر تشریف لے گئے, جبل احد پر حضور تشریف لے جایا کرتے تھے. اور احد پہاڑ کا معاملہ تو یہ کہ حضور نے فرمایا کہ جنت کے پہاڑوں میں سے ہے یہ پہاڑ. نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم اس کی فضیلتیں بھی بیان فرمائے.
یہ فضیلت اس کی کیا کم ہے کہ نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ایک موقع پر فرمایا احد احد یحبنا ونحبہ، احد پہاڑ وہ ہم سے محبت کرتا ہے اور ہم اس سے محبت کرتے ہیں، اللہ کے محبوب کا محبوب ہے۔ آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لے گئے اور حضور کے ساتھ میں حضرت سیدنا ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضور کے ساتھ میں حضرت سیدنا ابوبکر صدیق و حضرت سیدنا عمر فاروق اور حضرت سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہم موجود ہیں۔ احد پہاڑ میں جنبش پیدا ہوئی، حرکت کرنے لگا، حضور نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم احد پہاڑ کو سے فرماتے ہیں، روایات میں آتا ہے کہ اپنی پاؤں سے ٹھوکر مارتے ہیں اور پھر فرماتے ہیں احد پہاڑ سے اثبت یا احد، ٹھہر جا، یعنی حرکت مت کر، ہل مت، حرکت مت کر، ثابت ہو جا، رک جا، کیونکہ تیرے اوپر فَإِنَّ عَلَيْكَ نَبِيٌّ وَصِدِّيقٌ وَشَهِيدًا، کیونکہ تجھ پر ایک نبی ہے، ایک صدیق ہے اور دو شہید ہیں۔ حضور نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا یہ فرمان حضرت سیدنا عمر فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت سے لگ بھگ 15 سال سے بھی زیادہ عرصہ پہلے کا ہے۔ حضور پہلے ہی سے فرما چکے، یعنی فرما دیا کہ یہ ابوبکر صدیق ہیں، وہ تو صدیق ہیں، میں نبی ہوں، میں نبی ہوں، لیکن شہادت کا جو معاملہ ہے، مرتبہ شہادت انسان کے گویا خاتمے پر، خاتمے سے اس کا تعلق ہے۔ یہ شہادت بھئی میں شہید ہوں، بلکہ بولے تھے کہاں کے شہید ہیں آپ، تو چلتے پھرتے ابھی زندہ ہے۔ انسان جامع شہادت نوش کرتا ہے، یعنی موت کا پروانہ جب حاصل کر لیتا ہے تو شہید کا مرتبہ جب پا لیتا ہے، شہید ہو گیا تو شہید ہو گیا وہ۔ تو شہادت کا جو معاملہ ہے وہ اختتام سے متعلق ہے۔ انما الاعمال بالخواتیم، جو ہے اعمال کا دار و مدار خاتمے پر ہے، خاتموں پر اعمال کا دار و مدار ہوتا ہے۔ تو مرتبہ شہادت گویا انسان کی زندگی کا خاتمہ ہے وہ۔ اور وہ حضور نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ابھی وہ باحیات حضرت سیدنا عمر فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ حضور کے ساتھ میں جبل احد پر ہیں، اور پھر حضرت سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ پھر اور ان کے مزید 10-12 سال کے بعد میں ان کی شہادت ہوئی، وہ بھی ساتھ میں ہیں۔ حضور نے فرمایا وہ شہیدان، تجھ پر دو شہید ہیں، عمر فاروق بھی شہید ہونے والے ہیں، عثمان غنی بھی شہید ہونے والے ہیں۔ آقا کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی نگاہ نبوت دیکھ رہی تھی انہیں بھی مرتبہ شہادت ملے گا، یہ ایک موقع نہیں بلکہ اور متعدد مرتبہ، 20 مرتبہ نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے، 1 سے زائد مرتبہ حضور نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ان صحابہ اکرام سے ان کی شہادتوں کے متعلق پہلے ہی سے فرما دیا تھا۔ مختلف موقعوں پر آپ احادیث سماعت فرماتے رہتے ہیں، سنتے رہتے ہیں کہ جس طرح سے حضور نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ان کی شہادتوں کے متعلق انہیں خود بھی مطلع فرمایا، باخبر کیا، اور دیگر صحابہ کرام کو بھی مطلع اور باخبر کیا۔ احادیث شریفہ میں آتا ہے کہ حضرت ابو ذر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ میں نے عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا دست مبارک، ان کا مبارک ہاتھ تھام لیا، ان کا ہاتھ پکڑا، فرمایا کہ بڑا مضبوط ان کا ہاتھ تھا، میں نے ان کا ہاتھ پکڑا اور فرمایا یا قفل الفتنہ، یعنی اے فتنوں کو روکے رکھنے والے قفل، یعنی وہ قفل جس کے ٹوٹنے کے بعد میں فتنے داخل ہو جائیں گے، فتنوں کو روکنے والی چیز قفل ہوتی ہے نا، قفل جو ڈالا جاتا ہے۔ یہ فرمایا تو سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے وجہ پوچھی کہ ابو دردہ تم نے یہ جملہ کیوں کہا ہے، تو انہوں نے تفصیل بیان کی کہ میں حضور نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم تشریف فرما تھے، ان کے اطراف صحابہ اکرام کی جماعت تھی، میں حضور کے پاس حاضر ہوا تو پھر ان کے پیچھے میں بیٹھ گیا، ان صحابہ اکرام کے پیچھے جو بیٹھے ہوئے تھے حضور کے پاس میں، تو حضور نے اس وقت فرمایا کہ عمر وہ ہیں کہ جن کی وجہ سے فتنے رکے ہوئے رہیں گے، یہ
وہ دیوار ہیں جن کی وجہ سے فتنے رکے ہوئے. جب یہ دیوار ٹوٹ جائے گی تو امت میں فتنے داخل ہو جائیں گے. چنانچہ ایسا ہی ہوا. حضرت سیدنا عمر فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے انتقال فرما جانے اور آپ کے شہید ہو جانے کے بعد میں امت میں اختلافات اور فتنوں گویا فتنوں کا دروازہ کھل گیا اور فتنے داخل ہو گئے. حضرت سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے مبارک دور اس کے گزرنے کے بعد میں اس کو بڑی طاقت کے ساتھ میں فتنے ابھرے اور طرح طرح کے فتنے امت میں داخل ہوئے اور رونما ہوئے. حضرت سیدنا عمر فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ صحابی ہیں کہ جن کے تعلق سے حضور نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ ہر نبی کی امت میں ایک محدث ہوتا ہے اور میری امت کے جو محدث ہیں وہ عمر فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں. یعنی محدث وہ ذات وہ شخصیت کہ جن کی زبان سے اللہ تبارک و تعالیٰ کلام فرماتا ہے, اللہ تبارک و تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے, وہ ذات حضرت سیدنا عمر فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی وہ ذات ہے. چنانچہ مفسرین کرام نے 20 سے زائد قرآن کریم کی ایسی آیات کوٹ کی بیان فرمائی ہیں کہ جو آیات کریمہ حضرت سیدنا عمر فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان آیات کریمہ کے نازل ہونے سے پہلے حضرت سیدنا عمر فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ان آیات کریمہ کا مضمون بیان کر دیا, اس کے متعلق حضور نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی بارگاہ میں معروضہ رکھا, کچھ گزارشات پیش کی, چنانچہ اسی کی مطابقت میں اسی کے مطابق اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن کریم کی آیات کریمہ کو نازل فرمایا. مولا تبارک و تعالیٰ نے آیات کریمہ کو نازل فرمایا, سیدنا عمر فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ آیات کریمہ کے نزول سے پہلے حضور نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی خدمت بابرکات میں ان آیات کریمہ کے مضمون کے متعلق معروضات عرض کیے. پردے کے تعلق سے, حجاب کے تعلق سے آیات کریمہ, مقام ابراہیم کو جائے نماز بنائے جانے کے متعلق آیت کریمہ ہے, اور اس طرح کی 20 سے زائد مقامات ایسے ہیں جو جہاں پر قرآن کریم کی جو آیات نازل ہوئیں وہ بعد میں نازل ہوئیں, اس سے پہلے حضرت سیدنا عمر فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس کے ان آیات کریمہ کے مضمون کے مطابق حضور نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی خدمت بابرکات میں معروضات رکھے. حضور نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے آپ ہی کی فضیلت میں ارشاد فرمایا کہ جو انفرادی حیثیت رکھتا ہے, جو سیدنا عمر فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حق میں حضور نے ارشاد فرمایا, آقا کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا, لو کان نبی بعدی لکان عمر بن الخطاب, اگر میرے بعد کوئی نبی ہوتا وہ ضرور عمر ابن خطاب ہوتے, یہ اسلام کا بنیادی عقیدہ ہے کہ حضور نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم خاتم النبیین, آخری نبی ہیں, کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے حبیب اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو آخری نبی بنا کر بھیجا. ما کانا محمد ابا احد من رجالکم ولیکن رسول اللہ وخاتم النبیین, خاتم النبیین بنایا, تمام نبیوں کا خاتم یعنی مہر, مہر لگائی جاتی ہے کہ تمام مضمون مکمل ہونے کے بعد میں, لفافہ بند کر دیے جانے کے بعد میں یا مضمون مکمل ہو جانے کے بعد میں مہر لگائی جاتی ہے, تو یہ خاتم النبیین آخری نبی ہے. تو یہ اسلام کا بنیادی عقیدہ ہے, لیکن عمر فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ذات, ان کے اوصاف, ان کے اندر جو خوبیاں ہیں, ان کا سینہ جو
علوم نبوت سے جو آباد ہے وہ ایسی کیفیتوں کی حامل شخصیت ہے عمر فاروق کہ حضور نے فرمایا لو کان نبی بعدی لکان عمر بن الخطاب, اگر میرے بعد کوئی نبی ہوتا تو وہ ضرور عمر ابن خطاب ہوتے. وہ سیدنا عمر فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ جہاں پر حضور نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم اور اسلام کی کا ارادہ کر کر لوگ آگے بڑھ کر اسلام قبول کرتے, لوگ آگے بڑھ کر اسلام قبول کرتے, حضور نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے دست حق برس پر اسلام قبول کرتے, وہ گویا ارادہ کرتے اسلام کا رسول کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کا. تو یہ دنیا ساری یہی معاملہ سب کا ہے اور سب کے گویا سب کے مراد حضور نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی ذات گویا سب کی مراد ہوئی, مراد جس کا ارادہ کیا جاتا ہے جسے مانگا جاتا ہے, یعنی آپ کی مراد کیا ہے بولتے اللہ آپ کی مراد پوری کرے. ہم اپنی اردو زبان میں بھی استعمال کرتے ہیں عربی کے جو الفاظ استعمال ہوتے ہیں, آپ کی مراد پوری ہو جائے, جی یہ جو ہیں آپ کی مراد پوری ہو جائے, آپ کی مراد کیا ہے یہ پوچھتے بھی ہیں, یہ یعنی ارادہ کیا کرنا مراد ہے. یہ ساری دنیا ارادہ کرتی ہے, سب کے مراد حضور نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی ذات کریمہ ہیں, لیکن حضرت سیدنا عمر فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے تعلق سے علماء فرماتے ہیں کہ عمر فاروق وہ تنہا شخصیت ہے کہ جو رسول اللہ کے مراد ہے. مراد رسول اللہ سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو کہا جاتا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے عمر فاروق کو اللہ سے مانگا ہے. حضرت سیدنا عمر فاروق اعظم کو رسول پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے اللہ سے مانگ لیا ہے, تو گویا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ رسول اللہ کی مراد ہو گئی, رسول اللہ کی مراد ہو گئی, کیونکہ نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے حضرت سیدنا عمر فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ یوں تو روب اور دبدبے کے اعتبار سے بڑے طاقتور بھی تھے, بڑے پہلوان بھی تھے اور بڑے بہادر اور بڑے جری بھی تھے, جرأت مند بھی تھے. کوئی پہلوان رہتا ہے ذاتی انفرادی طور پر اپنی ذات کی حد تک, لیکن بہادری اور جرأت اس کے اندر نہیں ہوتی, لیکن جرأت و بہادری چار چاند لگا دیتی ہے پہلوان کی پہلوانی کو, اور وہی واقعتاً فاتح اور کامیاب و کامران ہوتا ہے وہ طاقت و توانائی کے ساتھ جس کے اندر جرأت و بہادری بھی ہو. فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان اوصاف سے متصف تھے, جہاں پر بڑے طاقتور اور مضبوط تھے وہیں پر بڑے جری جرأت مند بھی تھے, حوصلہ مند بلند حوصلہ اور بڑے بہادر تھے. اسلام لانے سے پہلے جن کے روب اور دبدبے کی وجہ سے مسلمان بھی خوف زدہ تھے, جو اسلام لا چکے تھے, ابتدائی دور ہے اسلام کا, ابتدائی دور ابھی 40 سے کم تعداد مسلمانوں کی تھی, 40 سے کم تعداد مسلمانوں کی تھی, لیکن کیونکہ جتنے بھی مسلمان ہوتے تھے حضور نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم انہیں اپنے اسلام کو مخفی رکھنے کی تاکید فرماتے تھے, کیونکہ جس کا اسلام بھی ظاہر ہو جاتا تھا مسلمان ہے بول کر جب معلوم ہو جاتا تھا تو وہ کفار و مشرکین کے ظلم و تشدد کا نشانہ بنایا جاتا تھا, چاہے وہ غریب ہو چاہے وہ امیر ہو. حضرت عمار ابن یاسر کا پورا گھرانہ ظلم و تشدد کا نشانہ بنا, ان کے حضرت عمار کے والد حضرت یاسر, حضرت عمار کی والدہ حضرت سمیہ اسلام کی سب سے پہلی شہید ہونے والی خاتون حضرت سمیہ رضی اللہ تعالیٰ اسلام لانے کی بنا پر, اسلام قبول کر لینے کی بنا پر ظلم و تشدد کا نشانہ بنایا گیا, یہاں تک کہ ابو جہل نے انہیں شہید کر دیا. حضرت عمار رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ حضرت یاسر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ یہی بڑی سخت ترین مظالم ان کے اوپر ڈھائے گئے. حضرت بلال حبشی کے واقعات سے کون واقف نہیں ہے کتنا ظلم و تشدد ان پر ڈھایا گیا, اور دیگر صحابہ اکرام, یہاں تک کہ خود حضرت سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ اور پہلے اسلام قبول کیے, کیونکہ حضرت سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے
ملاقات دوستی اور تعلق تھا. بڑے تاجر تھے, بڑے مرفہ الحال تھے. حضرت سیدنا ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی دعوت و تبلیغ اور آپ کے سمجھانے سے حضرت سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اسلام قبول کر لیا. ابتدائی اسلام, بالکل ابتدان قبول کرنے والے اسلام, چوتھے پانچویں اس کے آس پاس کی تعداد, ان کا نمبر لگتا ہے اسلام قبول کرنے والوں میں. لیکن حضرت سیدنا عمر فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کفر پر ڈٹے ہوئے, جمے ہوئے, اسلام کی مخالفت میں بھی بڑے شدید, بڑی شدت سے اسلام کی مخالفت کرتے. جب اسلام پھیلتا, اطلاع ملتی ہر دوسرے دن, ہر آئے دن اطلاع ملتی کہ آج فلاں مسلمان ہو گئے, آج فلاں مسلمان ہو گئے, تو کفار و مشرکین بڑے غضبناک کیفیت کے ساتھ, بڑے پریشان بھی تھے کہ اسلام پھیلتا جا رہا ہے. اس بیچ انہوں نے مشورے تو کرتے روزانہ کہ, اور اذیتیں اور تکلیفیں بھی اس مسلمانوں کو ہی نہیں بلکہ خود پیغمبر اسلام حضرت سیدنا محمد رسول اللہ روحی فدا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کو بھی تکلیفیں اور اذیتیں پہنچاتے ہیں. سیرت مصطفیٰ آپ نے پڑھی ہے, سنی ہے, تو آپ واقف ہیں کہ کیسی اذیتیں اور تکلیفیں رحمت للعالمین صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کو بھی پہنچائی گئی. یہاں تک کہ انہوں نے مشورہ کیا کہ یہ اس طرح سے لوگوں کو مارنے پیٹنے سے اسلام کا بڑھتا ہوا سلسلہ رکنے والا تو نہیں ہے, لہذا خود بانی اسلام پیغمبر اسلام حضرت سیدنا محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم ہی کو ختم نہ کر دیا جائے. معاذ اللہ, حضور کی جان کے دشمن بنے, اور اس کے لیے جرت اور ہمت اور حوصلہ کسی کے اندر نہیں بن پا رہا تھا. تو یہ کام حضرت سیدنا عمر فاروق اعظم, جب عمر ابن خطاب تھے, ان کے حوالے کیا گیا, کیا سبھی نے, دیگر سرداران قریش نے انہیں بڑے چڑھایا کہ عمر تمہارے علاوہ یہ کام کوئی کر بھی نہیں سکتا, یہ تمہیں ہی کرنا ہے, تمہارے جیسا بہادر کوئی دوسرا نہیں, تمہارے جیسا طاقتور اور پہلوان کوئی دوسرا نہیں ہے, تمہیں یہ کام کرنا ہے, تمہارے علاوہ کوئی اور کر بھی نہیں سکتا. ہوتا نا کوئی کام کرنے کے لیے چڑھایا جاتا ہے, بس یہ معاملہ ادھر ان کا یہ مشورہ چل رہا ہے, یہ مشورہ کفار و مشرکین کا, سرداران قریش کا یہ مشورہ چل رہا ہے اسلام کو ختم کرنے کے لیے, پیغمبر اسلام کو معاذ اللہ ان کے خاتمے کے لیے جان سے ختم کر دینے کے حوالے سے ان کا یہ مشورہ چل رہا ہے. لیکن مشیت خداوندی کیا ہے, وہاں پر حضور نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کعبے کے دیواروں کے سائے میں اللہ رب العزت کی بارگاہ میں دعا کر رہے ہیں, اے پروردگار, اللہم اعز الاسلام بعمر ابن ہشام او بعمر ابن الخطاب, اے پروردگار تو اسلام کو عزت و شوکت عطا فرما عمر ابن ہشام کے ذریعے سے یا عمر ابن خطاب کے ذریعے سے. نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے یہ دو نام لیے, دونوں سرداران قریش ہے, عمر ابن ہشام ابو جہل کا نام ہے عمر ابن ہشام, اور دوسرا عمر ابن خطاب ہے, یہ بھی قریشی ہیں, قریش کے دو انتہائی اہم ترین لوگوں کے نام حضور نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے, دونوں کے دونوں شدید اسلام کے مخالف, ابو جہل بھی سخت ترین مخالف, عمر بھی اسلام کے سخت ترین مخالف ہے, جن کا ڈر اسلام قبول کرنے والے جو کمزور اور ناتواں غلام اور باندی اور غربت زدہ لوگ بھی اس کے اندر ہیں, سب ان سے خوف زدہ ہیں, یہ ان کا گویا ڈر اور خوف چھایا ہوا ہے. ابو جہل کا بھی معاملہ ایسے, عمر ابن خطاب کا معاملہ بھی یہی ہے. حضور نے ان دونوں کے نام لیے, اے پروردگار تو اسلام کو سربلندی عطا فرما, اسلام کو عزت و شوکت سے سرفراز فرما, اسلام کو طاقت و غلبہ عطا فرما عمر ابن ہشام کے ذریعے سے یا عمر ابن خطاب کے ذریعے سے. اللہ اکبر, اور وہاں پر حضور کی یہ دعا ہو رہی ہے, ادھر کفار و مشرکین اور صنادید قریش اور سرداران قریش, قبائل قریش, وہ وہاں پر مشورہ کر کر یہ کام عمر ابن خطاب کے سپرد کیا. صبح ہوئی, عمر ابن خطاب رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم
کی جستجو اور تلاش میں. کس لیے؟ کہ رات میں ان کا جو مشورہ ہوا تھا, ان کے تئیں جو طے ہوا تھا, جو معاملہ جو عمر ابن خطاب کے سپرد کیا گیا تھا کہ محمد عربی کا خاتمہ کرنا ہے, اس نیت سے عمر ابن خطاب رسول کریم کو, رسول رحمت کو ڈھونڈ رہے ہیں. نکلے ہوئے بڑے تیش میں, انتہائی غضب کی کیفیت کے ساتھ میں نکلے ہیں, اپنی تلوار کو بے نیام کیا. انسان جب زیادہ غضبناک ہوتا ہے, زیادہ غضبناک ہو کر نکلتا ہے, تو تیاری اتنی ہوتی ہے کہ یہاں پر اٹیمپٹ کرنا ہے, جہاں پر واردات ہوتی ہے وہاں پر ہتھیار نہیں نکالتا, بلکہ پہلے ہی سے ہتھیار نکال کر ہتھیار لہراتا ہوا چلا جاتا ہے. غصے میں, غضبناکی میں کمی ہوتی ہے تو ہتھیار ساتھ میں ضرور رکھ لیتا ہے, موقع پر جا کر ہتھیار نکال کر حملہ آور ہوتا ہے. یہ ان کی بے انتہا اور انتہائی غضب کی کیفیت کا اظہار ہے کہ تلوار کو بے نیام کیے نکلے ہوئے, اور بس ڈھونڈ رہے ہیں سرگرداں. نگاہ عمر تلاش کر رہی ہے نبی رحمت محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو. ایک جو اسلام قبول کر لیے تھے, ایک صحابی, انہوں نے چیدہ چیدہ اطلاع ملی تھی کہ کفاران قریش, یہ اہل مکہ کفار و مشرکین نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے جان کے در پہ ہے. محسوس کر لیا کہ عمر کا ارادہ, تاڑ لیا عمر کو کہ عمر کس بد ارادے سے نکلے ہیں, بد نیتی سے نکلے ہیں. پوچھا روک کر کے عمر, چھیڑا اور پوچھا کہ عمر کا کدھر جا رہے ہو, کدھر کا ارادہ ہے؟ وہ تو جری اور بہادر تھے, اپنے ارادے کو برملا ظاہر کیا کہ میں محمد عربی کا خاتمہ کرنے جا رہا ہوں, ان کا خاتمہ کرنے کے لیے نکلا ہوں. وہ اسلام قبول کر لیے تھے, انہوں نے فرمایا کہ عمر تم اس کام کے لیے جا رہے ہو محمد عربی, پہلے تو تم اپنے گھر کی خبر لو. پوچھا کیا مطلب ہے تمہارا؟ بتایا کہ تم محمد عربی کے خاتمے کے لیے جا رہے ہو, پیغمبر اسلام کو ختم کرنے کے لیے, جبکہ اسلام تمہارے اپنے گھر میں داخل ہو گیا ہے. تمہاری اپنی بہن اور تمہارے اپنے بہن بھائی, فاطمہ بنت خطاب عمر کی بہن کا نام ہے, فاطمہ بنت خطاب تمہاری اپنی بہن بھی اسلام قبول کر لی, تمہارے بہن بھائی نے بھی اسلام قبول کر لیا ہے. انہیں جھٹکا دیا, وہ جو صحابی انہوں ابھی اسلام کو ظاہر نہیں کیے تھے, انہیں ڈھکیلا, ڈھکیل کر تیزی سے اپنا رخ موڑ دیا. عمر کے قدم اب اپنی بہن کے گھر کی جانب بڑھے, تیز تیز قدموں کو بڑھاتے ہوئے اپنی بہن کے گھر کے دروازے پر جو ہی پہنچے, اتنے پختہ مکان تو تھے نہیں, کچے مکان ہوتے تھے, گھر کے اندر کی آوازیں باہر آتی تھی. عمر ابن خطاب گھر کے دروازے پر جب پہنچے, گھر کے اندر ایک نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی طرف سے بھیجے ہوئے ایک معلم اور استاذ, جو قرآن کی تعلیم دینے کے لیے عمر کی بہن اور بہن بھائی کے لیے حضور نے مقرر فرمایا تھا, وہ گھر کے اندر موجود ہے اور قرآن کی آیتیں پڑھا رہے ہیں. سورہ طٰہٰ کی آیات, طٰہٰ ما انزلنا علیک القرآن لتشقى الا تذکرۃ لمن یخشى تنزیلا ممن خلق الارض والسماوات العلا. آیات کریمہ پڑھا رہے ہیں اور وہ پڑھ رہے ہیں. حضرت عمر کے کانوں میں یہ آواز, یہ آیات کریمہ آئیں, لیکن عمر کا دل کفر کی سختی سے بڑا سخت ہو چکا تھا, ضلالت و گمرہی کی دلدل میں پھنسا ہوا تھا. وہ بڑی اور شدت اور غضب کے ساتھ دروازے کو انہوں نے کھٹکھٹایا. جیسے ہی غضبناک انداز کا دروازے پر کھٹکھٹا ہوا, کھٹکھٹانے کی آواز سنی, بہن اور بہن بھائی کو یقین ہو گیا یہ کھٹکا عمر کے علاوہ کسی اور کا نہیں ہو سکتا. جانتے تھے ایک نہ ایک دن تو اطلاع تو مل ہی جائے گی, خدشہ تھا, ایسا ہی ہوا. دروازے کا کھٹکا عمر کا کھٹکا تھا, جان گئے. اور جو استاذ جو آئے تھے, جو معلم, وہ گھر کے اندرونی حصے میں چھپ گئے. بہن آگے بڑھ کر دروازہ کھولتی ہے, بہن بھائی پیچھے کھڑے ہیں. تیزی سے داخل ہوا اور بہن بھائی پر حملہ آور ہوئے کہ تم نے اسلام کے قبول کر لیا, اپنے آبائی دین کو تم نے چھوڑ دیا ہے, اپنے باپ دادا کے دین کو تم نے چھوڑ دیا ہے. ان کو مارنے لگے, بہن درمیان میں آ گئی, بہن کو مارا, یہاں تک کہ بہن کے چہرے سے خون نکلنے لگا. بہن نے کہا کہ عمر تم مارتے ہو, جتنا مارتے مار لو, مار مار کر اگر تم ہماری جان بھی لے لو گے
تو ہم اسلام چھوڑنے والے نہیں، محمد مصطفیٰ کا دامن ہمارے ہاتھ سے چھوٹنے والا نہیں ہے، نبی رحمت کے دامن رحمت سے ہم وابستہ ہو چکے ہیں، یہ دامن اب ہمارے ہاتھوں سے چھوٹنے والا نہیں ہے، چاہے تم ہماری جان لے لو۔ جب یہ استقامت بھرے جملے عمر کی بہن نے کہے، حضرت سیدنا عمر فاروق اعظم کا دل پگھلنے لگا، کچھ دیر خاموش رہے، پھر غور کیا آخر وہ کون سا کلام ہے، ایسا یہ کون سی تعلیم ہے جو تمہارے دلوں پر یہ اثر کر گئی، وہ قرآن کی آیات کریمہ جو اسی وقت حضرت عمر فاروق نے کچھ لمحات پہلے سنے تھے، وہ آیات کریمہ اثر کر گئی تھی دل پر، حضرت عمر فاروق اعظم نے کچھ لمحات کے بعد اسے محسوس کیا اور پھر فوری طور پر طلب کیا کہ لاؤ جو کلام تم ابھی پڑھ رہے تھے وہ کلام میں بھی پڑھنا چاہتا ہوں، لاؤ وہ کلام مجھے دو میں پڑھتا ہوں۔ عمر کی بہن، عمر کا غضب، عمر کی غضبناکی، عمر کی طاقت و قوت اپنی جگہ، اسلام کا اصول اپنی جگہ، اسلام کا قانون اپنی جگہ۔ عمر کی بہن نے برملا کہا کہ عمر تم ناپاکی کی حالت میں ہیں، جاؤ پہلے غسل کر کر آؤ، کیونکہ یہ پاک کلام ہے، اسے ناپاک ہاتھ نہیں چھو سکتے، جاؤ غسل کر کر آؤ تب تمہارے ہاتھوں میں ایک کلام دیا جائے گا۔ وہ گئے تیزی سے غسل کر کر آئے، ان کے ہاتھوں میں وہ کلام دیا گیا، وہ پڑھنے لگے، وہ آیات کریمہ چمڑے پر لکھے ہوتے، چمڑے پر لکھے وہ آیات کریمہ ان کے ہاتھوں میں تھما دیے گئے، پڑھے لکھے تھے عمر فاروق اعظم، وہ آیات کریمہ پڑھنے لگے، عمر فاروق کی آنکھوں سے آنسو بہنے لگے، اللہ اکبر۔ پوچھا مجھے رسول پاک محمد عربی کا، مجھے پتہ بتاؤ، میں اسلام قبول کرنا چاہتا ہوں۔ فوری طور پر وہ معلم صحابی جو استاذ بنا کر بھیجے گئے تھے نبی پاک نے، جنہیں بھیجا تھا قرآن کی تعلیم دینے کے لیے، وہ اندر سے باہر آئے اور حضرت سیدنا عمر فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے کندھوں کو پکڑ کر مبارکبادی دیتے ہیں کہ عمر کل ہی کی رات تھی کہ رسول پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے تمہارے حق میں دعا کی تھی، تمہیں اللہ سے مانگا تھا، تمہارے اسلام کی دعا مانگی تھی، مبارک ہوئے عمر۔ حضرت سیدنا عمر فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ اپنے گھر سے جو نکلے تھے، پورے مکے کی گلی گلی میں اطلاع خبر پہنچ گئی تھی کہ عمر رسول عربی محمد مصطفیٰ کو ختم کرنے کے لیے نکلے۔ بڑے غضبناک کیفیت کے ساتھ عمر اپنے ہتھیار کو اپنے ساتھ لے کر نکلے، ہر جگہ اطلاع پھیل چکی تھی۔ جب عمر، لیکن راستے میں یہ جو معاملہ ہو گیا، یہ ان کی بہن کے گھر میں حضرت عمر فاروق کی گویا دل کی دنیا جو پلٹی ہے، بس معاملہ یہاں پر یہ ہوا۔ یہاں سے جب نکل کر جب بتا دیا گیا یہ پتا کہ وہاں پر نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ عنہ دار ارقم میں موجود ہے، حضرت ارقم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا جو مکان تھا وہ آبادی سے ہٹ کر تھا، پہاڑی علاقے میں، وہاں پر موجود ہے۔ حضرت عمر فاروق اعظم تیز تیز بڑھے، اب ان کا ارادہ کچھ اور ہے، گھر سے نکلے تھے اپنے گھر سے تو ارادہ کچھ اور تھا، اب ارادہ کچھ اور ہے، یہ لیکن یہ ارادے کا معاملہ ہے۔ لیکن عمر بڑھ رہے ہیں آگے، صحابہ اکرام کچھ حفاظت و نگرانی کے لیے بھی صحابہ موجود رہتے کہ جو دیکھ رہے تھے، دروازے کی دراڑوں میں سے، سانوں میں سے دیکھ رہے تھے کہ کوئی آنے والا آ رہا ہے دور سے۔ لیکن جب وہ قریب آتا گیا تو پہچان گئے کہ عمر آ رہے ہیں، اور عمر کس ارادے سے نکلے ہیں، کیا تیور عمر کا ہے، وہ اطلاعات پھیل چکی تھی کہ عمر رسول پاک کے معاذ اللہ جان کے پیاسے بن کر نکلے ہیں۔ تو جب وہ قریب آنے لگے، اطلاع دی انہوں نے، جو دروازے کے پاس کھڑے جو صحابہ تھے انہوں نے اعلان کیا کہ عمر آ رہے ہیں، ہلچل مچ گئی صحابہ اکرام میں کہ عمر اس طرف آ رہے ہیں۔ حضور نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے پوچھا کہ کیا بات ہے، بتایا کہ عمر ابن خطاب اس طرف آ رہے ہیں، گھبرا سے گئے سب لوگ، گھبرائے سے ہو گئے۔ حضور نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے ساتھ شیر خدا حضور کے چچا حضرت امیر حمزہ رضی اللہ تعالیٰ نبی تھے، انہوں نے فرمایا گرج کر کہ عمر آتا ہے تو آنے دو عمر کو، اگر اس کا ارادہ ٹھیک ہے تو ٹھیک ہے، ورنہ اس کی تلوار سے اس کی گردن مار دی جائے گی۔ یہ شیر خدا حضرت امیر حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضور کے چچا، بڑے بہادر اور بڑے جری تھے، جن کا روب و دبدبہ پہلے سے اسلام قبول کر لیے تھے، انہوں نے یہ جملے کہے کہ وہ آتا ہے آنے دو،
کوئی ڈرنے اور گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے. اس کا ارادہ اگر ٹھیک ہے تو پھر ٹھیک ہے, اس کا استقبال کریں گے. اگر ارادہ اس کا ٹھیک نہیں ہے تو اس کی تلوار سے اس کی گردن مار دی جائے گی. اللہ اکبر. یہ جرأت ہو, یہ بہادری حضرت امیر حمزہ کی تھی. بہرکیف حضور نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے جب یہ ڈائیلاگ صحابہ اکرام کے اور حضرت امیر حمزہ کے جب گفتگو کا یہ تبادلہ حضور نے سماعت فرمایا تو پوچھا, متوجہ ہوئے اور فرمایا کہ کیا بات ہے؟ عرض کیا گیا, رسول اللہ عمر آ رہے ہیں. حضور نے فرمایا کہ دروازہ کھول دو, عمر کو آنے دو میرے پاس, عمر کو آنے دو میرے پاس. جب فاروق اعظم جب داخل ہوئے, حضور نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم آگے بڑھ کر حضرت سیدنا عمر فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے کندھوں کو پکڑ کر حضور ہلا کر پوچھنے لگے کہ عمر, کیا اب بھی تمہارے اسلام کا وقت نہیں آیا؟ فوری طور پر حضرت فاروق اعظم حضور کے قدموں میں گر گئے اور کلمہ شہادت, اشہد ان لا الہ الا اللہ و اشہد انک محمد رسول اللہ, کلمہ پڑھنے لگے کہ اللہ کے سوا میں گواہی دیتا ہوں کہ اللہ کے سوا کوئی اور معبود نہیں, اور میں گواہی دیتا ہوں کہ اے محمد صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم آپ اللہ کے رسول ہیں. اسلام قبول کر لیا حضرت فاروق اعظم نے. نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے صرف حضرت عمر ابن خطاب کو نہیں مانگا تھا دعا میں, ایک بڑا اور ایک سردار ابو جہل اور زیادہ نامور تھا, اس کا بھی نام حضور نے لیا, اس کا بھی نام حضور نے لیا ہے. لیکن انتخاب اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے عمر ابن خطاب کا انتخاب ہوا. یہ ہوتا نا, حضور اگر کسی اور کا بھی نام لیتے, گفتگو گوشے نکلتے لوگوں کے مختلف تنقیص شان کے لیے, اگر کسی اور کا بھی نام حضور لیتے تو اس کو اسلام کے شرف سے اسے مشرف کر دیا جاتا تھا. حضور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نامور اس وقت کے دو بڑے قریش کے اہم ترین لوگوں کے نام لیے, ابو جہل, ابن ہشام کا بھی نام لیا, عمر ابن خطاب, عمر ابن خطاب کا بھی نام لیا, عمر ابن ہشام کا بھی نام لیا, لیکن انتخاب اللہ تعالیٰ کی طرف سے عمر ابن خطاب کا انتخاب. یہ خصوصیت و فضیلت اللہ تعالیٰ کی طرف سے عمر ابن خطاب کے لیے رکھی گئی کہ حضور نے دعا مانگی, اللہ سے عمر کو مانگ لیا حضور نے, عمر ابن خطاب اسلام قبول کر. حضور نے دعا مانگی تھی صرف یہ نہیں کہ اصلاح اللہ عمر کو مسلمان کر دے, عمر کے لیے جو دعا عمر ابن خطاب کے لیے حضور نے جو دعا مانگی تھی وہ ایسی منفرد دعا ہے کہ عمر ابن خطاب کے علاوہ کسی اور کے لیے نہیں مانگی گئی, صرف عمر ابن خطاب کے لیے مانگی گئی. رسول پاک کی زبان سے جو کلمات نکلے, اے اللہ تو اسلام کو غلبہ عطا فرما, اسلام کو قوت و شوکت عطا فرما عمر ابن خطاب کے ذریعے سے. وہ عمر ابن خطاب ہے جیسے اسلام قبول کیے, فوری طور پر عرض کرنے لگے کہ یا رسول اللہ, کیا اللہ خدا برحق نہیں؟ حضور نے فرمایا کہ عمر, یقیناً اللہ خدا وحدہ لا شریک وہی برحق ہے, وحدہ لا شریک. یا رسول اللہ, کیا آپ اللہ کے برحق نبی نہیں؟ حضور نے فرمایا کہ اے عمر, کیوں نہیں, میں اللہ کا نبی برحق ہوں. پوچھا, اسلام کیا سچا دین نہیں؟ حضور نے فرمایا کہ عمر, کیوں نہیں, اسلام ہی سچا دین ہے. عرض کیا رسول اللہ, پھر ہم اس طرح سے چھپ کر کیوں عبادت کریں, ہم اس طرح سے چھپ کر کیوں عبادت کریں؟ حضرت فاروق اعظم اسلام قبول کیے, صحابہ اکرام کی خوشی کا عالم. یہ جو محفلوں میں کوئی بات, دینی بات کچھ خوش کر جاتی ہے یا دل کے اندر اتر جاتی ہے تو خوشی اور مسرت سے نعرہ تکبیر بلند ہوتی ہے, تو صحابہ اکرام کی سنت ٹھہری. جیسے فاروق اعظم اسلام قبول کیے, صحابہ خوشی سے جھوم گئے, یعنی جن کا ڈر اور خوف کا عالم طاری رہتا تھا وہ خود مسلمان ہو گیا. تو خوشی کے عالم میں صحابہ اکرام میں تکبیر بلند کی, اس وقت میں اللہ اکبر کی صدا بلند, جہاں چھپ چھپ کر صحابہ علم حاصل کرتے, دین سیکھتے, حضور کی نورانی صحبت میں رہتے. جب آواز یہ بلند ہوئی, کوہ تکبیر کی آواز سے مکے کی وادی گونجنے لگی, حیران ہو گئے اہل مکہ, کفاران قریش, کہ کیا بات ہے, اتنی بڑی آواز, اتنی مسلمانوں کی جرت کیسے ہو گئی, عمر کہاں گیا ہے؟ یعنی عمر کا خوف رہتا تھا ہے. اللہ اکبر. انہیں کیا پتا عمر خود آغوش مصطفیٰ میں زلف مصطفیٰ کا اسیر ہو گیا ہے, غلامی مصطفیٰ کا پٹا اپنے گلے میں ڈال لیا ہے. عمر ابن خطاب اسلام قبول کیے, حضور کی بارگاہ میں عرض کیا, معروضات رکھے, اصرار کیا کہ رسول اللہ ہم کھل کر حرم میں جا کر نماز ادا کریں گے. تو پھر لکھ کر ایک دو ٹکڑیاں بنا کر مسلمان
40 کی تعداد میں مسلمان ہو گئے. ایک ٹکڑی حضرت عمر فاروق اعظم کے ساتھ میں ایک ٹکڑی, اور ایک ٹکڑی حضرت سیدنا امیر حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ حرم میں جا کر علی اعلان نماز ادا کی ہے. اللہ اکبر, اللہ کی عبادت انجام دی ہے. پہلی مرتبہ کھل کر مسلمانوں نے عبادت کی حرم میں جا کر, کعبۃ اللہ کے پاس جا کر. یہ عمر فاروق اعظم, یعنی حضور نے جو دعا فرمائی تھی, اے پروردگار اسلام کو غلبہ عطا فرما, اسلام کو شان و شوکت عطا فرما, قوت عطا فرما. عمر کے ذریعے سے جیسے اسلام قبول کیا عمر ابن خطاب, اسی محفل میں مسلمانوں کو لے کر باہر نکلے اور اسلام کے غلبے کا آغاز ہو گیا. وہ سلسلہ چلتا رہا چلتا رہا کہ عمر فاروق اعظم کی خلافت کا دور آیا تو اسلام کے آدھی دو تہائی دنیا کے, تقریباً نصف دنیا بولتے ہیں, دنیا کا آدھا حصہ سمجھیے, دنیا پر گویا فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے مبارک دور میں اسلام کے جھنڈے گاڑے جا چکے تھے. فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ اسلام قبول کرنے کے بعد سے وہ کیفیت تھی کہ حضرت سیدنا عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا یہ ارشاد کتب احادیث میں ملتا ہے. وہ ارشاد فرمایا کرتے تھے کہ ہم باعزت ہو گئے, ہم شان و شوکت والے ہو گئے, ہم باعزت ہو گئے, شان و شوکت والے ہو گئے. منذ اسلم عمر بن الخطاب, جب سے عمر ابن خطاب نے اسلام قبول کیا ہمیں غلبہ حاصل ہو گیا, ہمیں شان و شوکت حاصل ہو گئی. اس وقت سے حاصل ہوتی رہی مسلسل جب سے عمر ابن خطاب نے اسلام قبول کیا. وہ فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ذات ہے جن کی خدمات اسلام کے لیے, مسلمانوں کے لیے بے انتہا خدمات ہے. یہاں تک کہ حضرت سیدنا عمر فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حسنات اور نیکیوں کا جو معاملہ ہے, کتب احادیث میں احادیث مروی ہیں کہ حضور نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم سے ام المومنین حضرت سیدتنا عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا نے سوال کیا تھا کہ یا رسول اللہ, یہ آسمان کی جو ستارے ہیں, اتنی نیکیاں کسی کی ہو نا قابل گنتی, اتنے ستارے آسمان پر ہیں, جن لا تعداد ستارے ہیں, کہ اتنی نیکیاں کسی کی ہو سکتی ہیں؟ حضور نے اس وقت فرمایا تھا کہ ہاں عائشہ, آسمان کے جتنے ستارے ہیں اتنی نیکیاں میرے عمر کی نیکیاں اتنی ہیں. بلکہ اللہ اکبر, وہ عمر ابن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ محسن ہے, محسن امت ہے, اسلام پر بے شمار احسانات آپ کے ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو امت مسلمہ کی طرف سے جزائے خیر عطا فرمائے. مولا تبارک و تعالیٰ آپ کی مبارک زندگی کے مبارک نورانی اوصاف اور آپ کی متبرک صفات و نورانی صفات مولا تبارک و تعالیٰ ہمیں اختیار کرنے کی توفیق مرحمت فرمائے. آمین بجاہ سید المرسلین, وصلی اللہ تعالیٰ علیہ وعلیٰ آلہ وصحبہ اجمعین, والحمد للہ رب العالمین.